یسو کے نام میں کھل جائیں اور تیرے حضور میں سے شفا آپ کی زندگی کے لیے آپ لوگوں کے لیے امید ہے. خداوند روحانی زندگیوں کو برکت دے اور آج اے خداوند جنہوں نے تیرے حضور میں پرستش کی ان سب کو برکت دے. روح آج ابھی اسی جسم پر یسو کے نام میں ہے. اے خداوند آج جو تیرے ایمان ایمان رکھتے ہیں خداوند ہماری بیماری جاتی رہے. اے خداوند ساری These are the days of your servant David.